تتون اگ کافی عمر شی گنا تتھے گن کا میں زوانیا بیا عمر گن کا میں وطن سے اندرین تھئی ڈٹو تا اتھے کیا میں تو اس کو نہیں مالو یرا فرض کو تو میرے بنے دی یرا بھائی میرے یرکسی کام اہمیت چھدا سے کم ہی تا امز بنو یرا فرض کو اکم ہی دا اسی وجہ کاشی فرض کو موش خلق یرکے اگو بودت آتے تے یرکے اگو بودت اتے بات منودت تے دامن زدل آزمی کو دو تو میرے اپنے اہمیت کم ہی دا اسی وجہ کاشی جیسا چھری ہوئی دی چھری این چھری ہوئی دی بے چھری ہوئی دی جنو رضا کونا آئی وکیل سب سے کام تھا اپلانے سے اچھے کام نو تھا جنو رضا کونا آئی ایشے اندرے اینا ہے موشتا ایک دیسی این بودت ایک دیسی این بودت ایک دیسی این بودت تو بنا دو جرگا آوازن نا زبیر کام ایک بوجلدہ تو گھن تو یہ بات بنی اتنوری سے بات بنی پھر اتنوری سے بات بنی بیٹول اکھے دیکھ معززین آشی ہے ہر کئی ہیں تو انہوں ایسا سے بات بنی بھی تے بات تمہ خوشانین تے بنو دو میں بیاد میں کھدک بوزن تو میسی بیاد میں کھدک بوزن تو میسی بیاد میں کھدک بوزن تے تو ڈسکرس کھدک یارے آباد میں امار یا کامی بات بنی جی دا آباد من کیا صحیح شی امیز دی مویا عمل کرنی میرا پتہ آد باقوا آد باقوا بدلا دی بات سے چیڑی بدلا تیزے دی بھی عمل ہو دو خب میں بے اتفاق سی کامی پیدا کو ہو دو میں یرک سے اندر ہے مثال کے طور پر اے یرک یہ تھوڑا سے 50 جنا سی تھو یا 100 جنا سی تھو تو میں 100 جنا میں ضروری نہیں تھی یرا فرض کو خلق ٹول اے بیجت متفق ہوندہ ہر ایک مرش سی مختلف اے سوچ و بادو مختلف اے بادو بائی تو اب میں بنو دیرا بھائی آخر میں یابن اے یرک میں فیصلہ یودت تا تو ہے میں 100 جنے یا میں 50 جنے کھا کھا قائل کو دوت یرا بھائی ہر ٹولا سی بھی بات یرک سی ایک ہے دے مشکی ہو دوت اتیز بھی ٹول منو دیرا میں مہی میرے مننین ہے اے بات سے کوئی کوستنا بنو دے مندہ بھائی جادا مثلا اے شئی بکھو آشو حال نو ہو دوت جرگا بکھو آشو تیز آج باز ہو دوت تیز لولوی بھی ہو دوت بھی تیز دی دی ہو دوت تیز غورا غورا مند ہو دوت نیسی بادا تیز غورا یعنی آخری یہ دے تیز کی یہ ہو دوت نبیتر نہیں ہو اب دی کی حال ناشو نا عدالت ناشی جنو دی کی حال ناشو بیزا دی کی حال ناشو ایام تنو مرضی مسلح دی جنو کو بہو دوت مرضی مسلح دیام نو کو بہو دوت جنو و رضا کو نا نای می مامور ہونی نا میرا ہو دوت میرا مون مائی باغ میں مامو یہ جرگا ہو دو نای میں مامور کنی نا مارتلا مارا آز تے وہ میں نو کو بہو دوت تے وہ میں بیا ہاتھ باک ہوا مسلح کو نو بہو دوت جنو و رضا کو نا حالی ہو دوت مطلب حال ہو سکر کا حال کو دوت جنو و رضا کو نا کئی اتھائی پتہ ہے شرے مہین میں حال نہیں کیا میں مہین کی کونی میں مہین نہیں کی میں مہین کی کونی من لو ایک دیمانی من چر نقصانہ اندرے ہونی جانے ستی سے کوشش کو دیرا تو حال کو دوت تو میرے مومیز بنوا دی یہ فرض کو یہ رکسی ہے کم ایک تنظیم مویز کے بینی یا پلیٹ فارم بینی ہے کمزری ہو موجودہ ٹیم میں اسی وجہ ایشی یہ رہا متبادل دلپن امتی دلپن شیری ہوئی دی دلپن یہ جرگا شنا مارا گا پھر میں مال وکیل گاتو آئے تو مطلب ای یرا مداخلت چیری ہوئی دی بارا دخل چیری ہوئی ریاست سی عملداری یا عمل دخل تی ما می خیال لے جل کا کہا یہ بات بھی نہیں یرا ایک تا احمد ایک اہم بات چھی کہنا یرا آیا بیت سی مون انو خود تیز راد آئی تیز بھائیدو دی دی بھائیدو ٹوی دی بے مونی گلوہ چھوڑو نا دا ہے مطلب میرے خلق ایک دی سی بات ایدک نوویے دی کئی میرے آتو یرا بھارا مداخلہ شروع ہوئی دینا خلق دیالا سی بیادی بھوئی دی دیال کان ادارہ آئی تھی سیخیسہ آئی تھی آن ایک جلل کا کہ میں بات بھی نہیں یرا امی ہر ایک سی بات بھیشتے تے بیادی غور کو ہر ایک کے نمبر ہو نمبر ہو باقی دا آنا شوی تغلی ہو دا نا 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 مطلب تے حصہ داری سی موقع ہرے مرش کے ملا ہو دا ہرے مرش سی خیال ہو دو دیرا اکام فیصلہ ہی دا میمی آئی بھلا